अस्सलाम वालेकुम या अली मदद तमाम मोमिनीन सामीन और नाजरीन बाद सलाम। हमारा आज का जो टॉपिक है उसमें हम तमाम साहिबान, चाहे वो उलमा के रूप में, ख़तीब के रूप में, ज़ाकिरीन के रूप में या वाइज़ीन और मुकर्ररीन के रूप में हैं, चाहे वो अहले तसन्नुन से हैं या अहले तशय्युअ से हैं, उन सब को इन आयात के मुतल्लिक मालूम है। हाँ, अलबत्ता वो बयान नहीं करना चाहते तो यार खुदा का खौफ करें। जो साहिबान जिनके पास टाइम नहीं है उनको तो कुरान पाक की तफासिर और मफहूम और अहादीस नबविया से इतलाक़ करके इन आयात कुरानी की तफसीर बयान करनी चाहिए। मुकर्ररीन, वाइज़ीन या जितने भी खतीब साहिबान हैं वो अपने अपने वो टॉपिक जो है ना वो मिंबरों के ऊपर पेश करते हैं जो फेमस है, जो हिट हों, जिनके ऊपर उनको सिर्फ वाह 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 मिले। यार मोहम्मद वाले मोहम्मद के फ़ज़ाइल व मनाकिब और उनकी अज़मत कुरान व अहादीस नबविया से किताबें जो हैं वो भरी पड़ी हैं, लेकिन हमें कुरान का दामन भी नहीं छोड़ना चाहिए सकलैन के रूप में। जब तक ये दोनों चीज़ मौजूद हैं उस वक्त तक बंदा गुमराह नहीं हो सकता। हाँ, अलबत्ता एक बात है कि जब तक इंसान इसका मुकम्मल, इसकी तंजील तो मुकम्मल हो गई लेकिन तावील मुकम्मल अगर बयान नहीं करेगा तो लोग बस इसको पढ़ते रहेंगे, समझ नहीं सकेंगे। आज हम दो आयात कुरानी जो सरकार अली बादशाह की ज़ात अक़दस के लिए, अज़मत के लिए, मनक़बत के लिए, फ़ज़ाइल के लिए, शान के लिए और उनके अरफ़ो आला होने के लिए मालिक कायनात ने नाजिल की थी, वो आपके हुजूर बयान करना चाहते हैं। पहले उन आयात को अरबी में पढ़ते हैं, फिर उनका तर्जुमा करते हैं और फिर उनकी तफसीर अहले सुन्नत की बुक से आपको पेश करते हैं। जी हाँ, मेरे पास इस वक्त कुरान पाक है, किबला सैयद फरमान साहब का तर्जुमा किया हुआ, पारा नंबर 10 सूरह अनफाल, इसकी आयत नंबर 62। वो पहले आप सुने, उसका तर्जुमा सुने और फिर उसका मफहूम मानी और उसकी फजीलत व मनक़बत वो भी बयान करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। युरीदु अन यखज़ऊका फ़इन्ना हस्बकल्लाह वल्लज़ी अय्यदक बिनस्रिही व बिलमुमिनीन। और अगर वो लोग तुम्हें फरेब देना चाहते हैं तो कुछ परवाह नहीं, खुदा तुम्हारे वास्ते यकीनन काफ़ी है। आए रसूल, वही तो खुदा है जिसने अपनी ख़ास मदद से और मोमिनीन से तुम्हारी ताईद की है। फिर सुनिए, वअन युरीदु अन यखदाऊका फ़इन्ना हस्बकल्लाहु हुवल्लज़ी अय्यदका बिनस्रिही। नुसरत की अय्यदका हाथ को वो बोलते हैं, बेनस्र ही नुसरत की, व बिल मोमिनीन और मोमिनीन से मदद की। कैसे? रसूल पाक की और उस वक्त उन लोगों की। तो वो मोमिनीन कौन है और वो हाथ कौन है जिसके ज़रिए से मदद की, और ये मदद किस मकाम पर की गई थी, वो मकाम भी आपको अहले तसन्नुन के मिजाज से और उनकी तफसीर से बयान करते हैं कि ये कौन सा वक्त था जो कठिन था, जिसमें रसूल करीम तो नौज़ुबिल्ला कभी परेशान नहीं हुए, क्योंकि उन पर तो अंजल सकीना का मिजाज है। रसूल करीम को हमेशा पता होता है, लेकिन ये इम्तहान सिर्फ मोमिनीन, यहाँ पर ख़ास मोमिनीन हैं और आम मोमिनीन भी मखसूस हैं, बिल उमूम भी और बिल खुसूस भी। दूसरी पेश करते हैं हम आयत आपको, सूरत अहज़ाब की आयत नंबर 25। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वरद्दल्लाहुल्लज़ीना कफ़रू बिग़ैज़िहिम वरद्दल्लाहुल्लज़ीना कफ़रू बिग़ैज़िहिम लम यनालू खैरा व कफ़ल्लाहुल मुमिनीनल क़िताल व कानल्लाहु क़विय्यन अज़ीज़ा। दोबारा सुनिए, वरद्दल्लाहुल्लज़ीना कफ़रू बिग़ैज़िहिम लम यनालू खैरा व कफ़ल्लाहुल मुमिनीनल क़िताल व कानल्लाहु क़विय्यन अज़ीज़ा। और खुदा ने अपनी कुदरत से, वरद्दल्लाहुल्लज़ीना, अपनी कुदरत से काफरों को मदीना से फेर दिया, बेग़ैज़िहिम, अल्लाह ने अपने गज़ब से। और वो लोग जो अपनी जंजलाहट में फिर गए और उन्हें कुछ फ़ायदा भी ना हुआ, और खुदा ने अपनी मेहरबानी से वकफ़ल्लाहुल मुमिनीनल क़िताल, और कफ़ालत की मोमिनीन की क़िताल कत्ल करने से बचा लिया, वकानल्लाहु क़विय्यन अज़ीज़ा, और खुदा तो बड़ी ज़बरदस्त ज़ात और गालिब ज़ात है। तो ये आयात, इसमें असल जो मतन है वो बयान करना चाहते हैं कि पीछे वो कौन से हाथ थे या कौन से मोमिनीन थे जिनसे तायद भी की, नुसरत भी की, मदद भी की।
کیونکہ صاحبان کچھ کہتے ہیں، اب ہم تعویل اپنی طرف سے نہیں کریں گے، یہ تعویل ہم اہل تسنن کی معتبر کتاب جو مشہور بھی ہے اور اس کا ترجمہ بھی پاکستان میں بھی موجود ہے کیونکہ اردو پڑھنے والوں کے لیے آسانی ہو، کہ یہ دونوں آیات وَكَفَ اللَّهُ الْمُؤْمِنِينَ الْقِتَالَ اور دوسری آیت سورہ انفال کی هُوَ الَّذِي أَيَّدَكَ بِنَصْرِهِ وَالْمُؤْمِنِينَ، یہ کس عظیم ہستی کے لیے ہے؟ تو پیش کرتے ہیں بلا تاخیر کیے ہوئے اس کی تفسیر۔ میرے پاس اس وقت کتاب ہے ینابیع المودہ علامہ سلیمان قندوزی صاحب کی، وہ بیان کرتے ہیں اس کے پیج نمبر 226 اور 227 کے اوپر یہ آیات موجود ہیں، آپ پڑھ سکتے ہیں۔ اگر کتاب نہیں منگوا سکتے تو ڈاؤن لوڈ کریں PDF میں، تو آپ ان کو 226 اور 227 کے اوپر یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ موجود ہے۔ باب ہے الباب الثالث والعشرون، اللہ تعالیٰ کے فرمان وَكَفَ اللَّهُ الْمُؤْمِنِينَ الْقِتَالَ، اور دوسری آیت هُوَ الَّذِي أَيَّدَكَ بِنَصْرِهِ وَبِالْمُؤْمِنِينَ، اس کی تفسیر پیش کرتے ہیں، تھوڑا سا غور سے سنیے، نہیں سمجھیے۔ حافظ جلال الدین سیوطی فرماتے ہیں کہ مصحف ابن مسعود میں، یعنی مصحف سرکار عبداللہ ابن مسعود میں کف اللہ المومنین القتال بعلی، یعنی کفالت کس کے ذریعے کی گئی تھی؟ اللہ پاک نعوذ باللہ، علی اللہ بادشاہ نہیں ہے لیکن وہ اللہ کی قوت رکھنے والی ایک عظیم ہستی ہیں جن کے لیے لا فتح الا علی لا سیف الا ذوالفقار کا مزاج آیا ہے۔ کہ حافظ جلال الدین سیوطی صاحب فرماتے ہیں کہ مصحف ابن مسعود میں کف اللہ المومنین القتال بعلی، اللہ تعالیٰ نے علی کے ذریعے سے مومنین کی جنگ میں کفالت و کفایت کی۔ کتاب در منصور جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 192۔ اور حضرت عبداللہ ابن مسعود سے روایت ہے کہ جب حضرت علی عمرو بن عبد ود کے مقابلے میں نکلے تو نبی کریم نے فرمایا تھا برز الایمان کلہ الی الشرک کلہ، آج کل ایمان کل شرک کے سامنے جا رہا ہے۔ یعنی یہ جو دو آیات آئی ہیں تو ان کا شان نزول جنگ خندق کا ہے۔ تو اب ہم بتائیں گے کہ جنگ خندق میں علی بادشاہ نے اس خبیث کو، اس ملعون کو، اس لعین کو قتل تو کیا، تو علی بادشاہ کے لیے آسمانی جو فضائل اور جو عظمتیں آئی تھیں اور رسول پاک نے ان کو کیا عظمت، یہ تو جاتے ہوئے دے رہے ہیں نا، یہ تو جاتے ہوئے عظمت پیش ہو رہی ہے کہ کہہ رہے ہیں کہ کل ایمان کل کفر کے بدلے جا رہے ہیں۔ کچھ لوگ اس کو شرک کہہ لیتے ہیں، لیکن ہمارے ہاں جو ہمارے پاس جو تفاسیر ہیں وہ وہاں پر ہے برز الایمان کل کل کفر، یہاں پر کل شرک اس نے کر دیا۔ آج کل ایمان کل شرک کے سامنے جا رہا ہے۔ جب آپ نے اس سے واصل فی النار کیا تو رسول اللہ نے ارشاد فرمایا اے علی تمہیں مبارک ہو، اگر تمہارے آج کے عمل کا وزن میری امت کے اعمال کے ساتھ کیا جائے تو تمہارا عمل میری امت کے اعمال پر بھاری ہے۔ یہ فضیلت ہے، یہ افضلیت ہے، پوری امت کے اعمال چلیں پوری، یعنی پیچھے جو ہے نا، ہم تو کہتے ہیں نا ضربت ولیین فی یوم الخندق افضل من عبادت ثقلین، ہم تو پوری ثقلین پیچھے ڈال دیتے ہیں نا، پوری مخلوقات جتنی عبادت، لیکن اگر امت کا ہی ڈال دیا جائے تو فضیلت کس کی یہاں پر بن رہی ہے؟ مولا علی کی، چاہے جو بھی ہیں۔ آگے جناب بیان کرتے ہیں حضرت ابو ہریرہ، ابو صالح، عبداللہ ابن عباس اور حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام سے اللہ تعالیٰ کے اس فرمان پر هو الذی ایدک بالنصر وبالمؤمنین، وہی ہے جس نے تمہیں زور دیا اپنی مدد کا اور مسلمانوں کا۔ سورۃ انفال آیت نمبر 62 کے بارے میں فرماتے ہیں کہ یہ آیت مقدس حضرت علی ابن ابی طالب کی شان میں نازل ہوئی۔ رسول اکرم نے ارشاد فرمایا میں نے عرش پر، ابھی آپ دیکھ لیں کہ مومنین کے لیے بھی مدد چل رہی ہے۔ جو لوگ کہتے ہیں کہ محمد وآل محمد نعوذ باللہ مدد نہیں کرتے، تو ان کے لیے پیش کر رہا ہوں کہ اللہ کے یہ وہ ابھی کیونکہ چل رہا ہے، یہاں پر مسائل چل رہے ہیں، ہر چیز کی ظاہر و باطن ہوتی ہے، تو اللہ نے اگر مدد کرنی ہے تو کسی نہ کسی کو تو چننا ہی ہے نا۔ اللہ پاک نے نعوذ باللہ جو بھی مدد کا ہاتھ چننا ہے وہ، کیونکہ وہ بے مثل و بے مثال ہے، اس کی کوئی مثال نہیں ہے، نہ اس سے کوئی پیدا ہوا ہے نہ وہ کسی سے پیدا ہوا ہے۔ لیکن جو مدد ہوئی ہے، کبھی فرشتوں کو بھیج دیتا تو اللہ کہتا ہے کہ وہ مدد میں نے بھیجی ہے تو وہ میری مدد ہے۔ تو اگر فرشتوں کے ذریعے مدد کر لیتا ہے اور اگر علی بادشاہ کے ذریعے مومنین کی اور نبی اکرم کی مدد کر لیتا ہے تو وہ مدد بھی خداوند کریم کی طرف جاتی ہے۔ تو سنیے، مومنین کی مدد ہو رہی ہے، مومنین کے ذریعے تائید بھی ہو رہی ہے، تو یہ مومن یہاں پر بالعموم بھی ہیں اور بالخصوص بھی ہیں۔ تو رسول اکرم کیا فرما رہے ہیں؟ میں نے عرش پر لکھا ہوا دیکھا۔ آپ رسول پاک کی مدد جو ہے نا
وہ خود تائید کے لیے دیکھیں کہ جو یا علی مدد کے منکر ہیں وہ سنیں کہ میں نے عرش پر لکھا ہوا دیکھا، پیج نمبر 227 کتاب جنابی المودہ اردو باب 23، کہ میں نے عرش پر لکھا ہوا دیکھا لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ محمدن عبدی و رسولی ایتہ و نصرت بعلی ابن ابی طالب، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے، وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں ہے، محمد میرے عبد خاص اور میرے رسول ہے، میں نے ان کی مدد و نصرت کی علی ابن ابی طالب کے ذریعے۔ کتاب شواہد التنزیل جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 223۔ پھر حضرت ابو حمرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اکرم نے ارشاد فرمایا جب مجھے آسمانوں کی سیر کرائی گئی تو میں نے عرش پر لکھا ہوا دیکھا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ایتو بعلی، کتاب الشفا جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 174۔ پھر حضرت حذیفہ سے بھی جنگ خندق کی افضلیت پر جو ہے نا جو آواز اوپر سے آئی تھی وہ تو لا فتح الا علی لا سیف الا ذوالفقار کی تھی، وہ اپنی جگہ پر منزلت ہے، اور وہ احد کی تھی، وہ جنگ احد کی تھی، تو یہ جنگ خندق کی ہے کہ رسول اکرم فرما رہے ہیں ضربت علی فی یوم الخندق افضل من اعمال امتی الی یوم القیامہ، اگر قیامت تک کی گن لیں تو علی مولا کی افضلت تو ایک ضربت میں اتنی ہے، تو اگر پوری گنی جائے ان کے کردار کی، ان کے اوصاف کی، ان کی عظمتوں کی، ان کی شان و منقبت کی، تو وہ تو کیا ہے، تو افضلیت میں کون ہو گئے؟ سرکار علی بادشاہ۔ کتاب المستدرک الحاکم جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 37۔ اب یہ کام تو ہو گیا، عمرو بن عبد خنزیر مارا گیا کیونکہ اس نے گستاخی کی تھی رسول پاک کے خیمہ اقدس میں نیزہ وہ گاڑا تھا، اور پھر للکار کر کہا تھا کہ جس کو بھیجنا ہے بھیج دیں، اگر کسی کو نہیں بھیج سکتے تو اے رسول خود آ جاؤ، اگر خود نہیں آ سکتے تو اپنے رب کو بلا لو۔ تو وہاں پر رسول اکرم نے سرکار علی بادشاہ کو خود تیار کیا، اپنی دستار پاک وہ پہنائی، لباس یعنی ٹوٹل چینج ہوا، شارٹری آپ کو بتاتے ہیں کہ لباس پورا چینج کیا گیا، اور علی بادشاہ کے لیے دعا مانگی گئی کہ پروردگارہ میں پیچھے حمزہ کو کھو چکا ہوں، تو اب یہی جوان ہے جو تیرے اور میرے دین کے لیے جو ہے نا وہ قربانی کے لیے جا رہا ہے۔ تو اس وقت کہا تھا کہ کل ایمان کل کفر کے بدلے جا رہا ہے۔ تو پھر جب یہ جنگ جیت لی گئی اور قرآن کے مطابق اللہ پاک نے ان کو کفلہ کے مزاج سے بغیر قتال کے یہ جنگ جیت لے گئی، تو کفار بھاگ گئے تھے، تو پھر رسول گرامی قادر نے سرکار علی بادشاہ کے لیے یہ الفاظ تو بیان کیے، لیکن ظاہراً انعام کیا ہوتا وہ دیکھیں۔ حضرت عروہ بن زبیر اور حضرت عبداللہ بن عباس سے روایت ہے کہ جب حضرت علی عمرو بن عبد ود کو واصل جہنم کرنے کے بعد خون آلو تلوار کے ساتھ بارگاہ رسالت میں پیش ہوئے تو آپ نے دیکھا اور فرمایا اللہم بات علی فضیلتا لم تاتہا آہدن قبلہ ولا بعدہ، آیا میرے اللہ علی کو ایسی فضیلت عطا کر جو تو نے پہلے اور بعد میں کسی کو نہ عطا کی ہو۔ پھر جناب جبرائیل جنت سے ایک خاص تحفہ لے کر حاضر ہوئے اور عرض کیا اللہ پاک آپ پر سلام بھیجتا اور فرماتا ہے آپ یہ تحفہ علی علیہ السلام کو دے دیں۔ رسول اللہ نے یہ تحفہ ان کو عطا فرمایا۔ حضرت علی علیہ السلام کے ہاتھ میں وہ تحفہ 2 حصوں میں خود بخود کھل گیا، اس میں سبز ریشمی کپڑا تھا اور اس پر 2 سطریں لکھی ہوئی تھی، کیا تحفۃ الطالب الغالب الی علی ابن ابی طالب، اللہ تعالیٰ کی طرف سے طالب و غالب کا تحفہ علی ابن ابی طالب کے لیے۔ اب اسی کتاب کے صفحہ نمبر 313 کے اوپر 313 کے اوپر بھی ہے کہ حضرت حذیفہ بن یمان سے روایت ہے کہ غزوہ خندق میں علی علیہ السلام کی ایک ضربت میری امت کے قیامت تک کے اعمال سے افضل ہے، فرائض و سمتین جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 255۔ حضرت عبداللہ ابن مسعود سے روایت ہے کہ جب حضرت علی علیہ السلام نے عمرو بن عبد ود کو خندق کے روز واصل جہنم کیا تو اللہ نے یہ آیت علی مولا کی شان کے لیے نازل فرمائی وَكَفَلَّ الْمُؤْمِنِينَ الْقِتَالَ، اللہ نے مومنین کی کفایت فرمائی، یعنی علی کے ذریعے۔ کتاب شواہد التنزیل صفحہ جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 3۔ اور پھر علامہ جلال الدین سیوطی بھی نیچے فرماتے ہیں کہ رسول اکرم نے جب عرش پاک پر دیکھا تو وہاں پر لکھا ہوا تھا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ایتہ بعلی و نصرتہ بعلی، اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، محمد اللہ کے رسول ہے اور میں نے آپ کی مدد و نصرت و تائید کی علی کے ذریعے سے۔ بہرحال جو صاحبان نہیں مانتے نہ مانے، ان کو مدد کی ضرورت نہیں ہے، تو وہ حسبنا الکتاب یا حسبنا اللہ کے مصداق ہو کر بے شک لگے رہے، ہمیں تو
शिफात के मिजाज में भी और तवस्सुल के रूप में भी और तसद्दुक़ के रूप में भी और वब्तुल वसीला के रूप में भी मोहम्मद वाले मोहम्मद की हमेशा ज़रूरत है, हमेशा रहेगी और हमेशा हम इनसे मदद मांगते रहेंगे। हमारा आज का जो टॉपिक था वो ग़ज़वा खंदक के इस सिलसिले पर था और 2 कुरानी आयात के ज़रिए से कि मोमिनीन की भी और नबी की भी, क्योंकि उस वक्त नबी थे, दुश्मन नबी वो था अमर बिन अब्दुवुद और दुश्मन इस्लाम भी था, लेकिन अल्लाह ने किफ़ायत की और लोगों को किताल से बचाया और अली बादशाह की एक ज़रबत की अज़मत भी बताई और तोहफ़ा भी भेजा। तो मोहम्मद वाले मोहम्मद के फ़ज़ाइल, मनाक़िब और अज़मत व शान बहुत ज़्यादा है। और कोई साहिबान ये कहते हैं कि लो जी कायनात के कीमत का जुमला दे रहा हूँ, और पागल इंसान कायनात का जुमला क्या तुमने देना है कीमती, जब पूरी कायनात ही नहीं का तसद्दुक़ बनी हुई। अगर ये ना होते तो कायनात ना होती, तो कायनात कीमती है, ये कीमती है। लो जी मैं अब तुम्हें कायनात की कीमत का जुमला दे रहा हूँ, तो ऐसी बातें मत किए करें। कायनात इनके सदक़े में, इनके कदमों में है, तो इनके कदमों में ही सब को जज़ा है, इनाम है, इकराम है। अगर इनको झुठलाओगे तो फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान के मिसदाक़ से तुम भी उन लोगों में आ जाओगे जिन्होंने पीछे अंबिया और रसूल पैगम्बरान की तकज़ीब की। और रसूल पाक ने फरमाया था जिसने मेरी अइम्मा की तकज़ीब की, झुठलाया, उन्होंने अंबिया और रसूल पैगम्बरान खुदा को झुठलाया। तो हमारा आज का टॉपिक क्लोज होता है। हमने जो पेश करना था अली बादशाह की फजीलत और जिनके खंदक का ये सिलसिला और 2 आयात है कुरानी का नज़ूल। तो हमारे चैनल अल कायम हादी मादी चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ज़रूर दबाएं, शेयर करें, सवाल करें। हमारी किसी के साथ तनकीद या मुकाबला या मुबासा या मुबाहला नहीं है। जिन साहिबान को हमारी बात की समझ नहीं आई, हम उनसे जनाब अली यही कहते हैं कि आप बेशक हमारी बात को सुने ही नहीं। हमारी बात है उनसे जो मवद्दत फिल कुर्बा के मिसदाक़ से हमारी बात को सुनते हैं, किसी फ़िरका वारियत के मिजाज से, न किसी बंदे की भी, न किसी सहाबी की और न किसी ताबी की और ना एनी अदर की। हम कोई तकज़ीब नहीं कर रहे, हम किसी को झुठला नहीं रहे। हमारा अकीदा हमारे साथ, आपका अकीदा अपने साथ। आप जिसको मानना चाहें माने। हमने कुरान और हदीस से जो बात करनी होती है वही होती है। हमने अपनी तरफ से ना कोई मुफ्तरी, ना कोई मफरूज़ी बात करनी, और ना ही हम कोई इफ्तरा कायम करते हैं, ना किसी से राय और शुरा कायम करते हैं। अपना ख्याल रखें, हमें अपनी दुआ में याद रखें। लेकिन लास्टली आखिर में यही फरमाते हैं कि हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, ताकि हम मज़ीद आपकी इल्मी खिदमात आपके हुजूर में पेश करते रहें। वस्सलाम, अल्लाह हाफ़िज़।